حدیث نمبر 4929. حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک اعرابی آیا اور کہا، میں ایک نشیبی علاقے میں رہتا ہوں اور وہاں گو زیادہ ہوتی ہے اور میرے گھر والوں کی عمومی غذا یہی ہے. راوی فرماتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی جواب نہ دیا. ہم نے کہا، دوبارہ کہو. اس نے دوبارہ عرض کیا مگر آپ نے تین بار تک جواب نہ دیا. پھر آپ نے تیسری بار پکارا، اے اعرابی، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ایک گروہ پر لعنت کی یا غضب فرمایا اور ان کو جانور بنا دیا. وہ زمین پر چلتے ہیں، مجھے معلوم نہیں، شاید یہ ان میں سے ہو. پس میں اس کو کھاتا بھی نہیں اور منع بھی نہیں کرتا.